عید الاضحیٰ پر گوشت کھائیں مگر احتیاط کے ساتھ۔ ایک عام آدمی کو ایک وقت میں کتنا گوشت کھانا چاہیے؟ گوشت کے ساتھ کن اشیاء کا استعمال اس کے نقصان کو کم کر سکتا ہے؟ بلڈ پریشر کے مریض کن باتوں کا احتیاط کریں؟ تمام تر تفصیلات جاننے کے لیے دیکھیے یہ رپورٹ۔ عید الاضحیٰ کا تہوار جہاں قربانی، ایثار اور عبادات کا مظہر ہے، وہیں گوشت کی وافر مقدار میں دستیابی کے باعث یہ طرح طرح کے پکوان کی تیاری اور دعوتوں کا موقع بھی بن جاتا ہے۔ ماہرین کے مطابق عید پر گوشت ضرور کھائیں مگر اعتدال کے ساتھ، ورنہ آپ بھی ہاضمے کی خرابی، بلڈ پریشر میں اضافہ اور کولیسٹرول کی زیادتی کا شکار ہو سکتے ہیں۔ طبی ماہرین کے مطابق ایک عام آدمی کو ایک وقت میں 70 سے 100 گرام تک گوشت کا استعمال کرنا چاہیے۔ زیادہ مقدار میں گوشت کھانے سے معدے پر بوجھ بڑھتا ہے، کولیسٹرول لیول بڑھ سکتا ہے اور جوڑوں کے درد جیسے مسائل جنم لے سکتے ہیں۔ گوشت کے منفی اثرات کو کم کرنے کے لیے اس کے ساتھ سبزیوں کا استعمال مفید ہے، جو فائبر فراہم کرتا ہے اور ہاضمے کو بہتر بناتا ہے۔ گوشت کے پکوان میں ادرک، لہسن اور ہلدی کا استعمال لازمی کریں۔ یہ قدرتی اینٹی آکسیڈنٹس ہیں جو جسم میں سوزش اور چربی کو کم کرتے ہیں۔ گوشت کے ساتھ لیموں اور دہی کا استعمال بھی مفید ہے۔ لیموں وٹامن سی فراہم کرتا ہے جو آئرن کے جذب میں مدد دیتا ہے، اور دہی معدے کو ٹھنڈا رکھتا ہے۔ دار چینی اور زیرہ گوشت کے ہاضمے میں مددگار ہیں اور بلڈ شوگر کو بھی کنٹرول کرتے ہیں۔ عید کے موقع پر بلڈ پریشر کے مریضوں کو خاص طور پر احتیاط کی ضرورت ہے۔ انہیں چاہیے کہ گوشت کے پکوان کی تیاری میں نمک کی مقدار کم رکھیں۔ چربی والا گوشت جیسے چاپ، پٹ اور کلیجی بلڈ پریشر اور کولیسٹرول کو بڑھا سکتا ہے، اس سے پرہیز کریں۔ فرائی یا تیل میں بھنا ہوا گوشت کم سے کم استعمال کریں۔ گرل یا ابلا ہوا گوشت ان کے لیے زیادہ محفوظ ہے۔ زیادہ پانی پینے سے بلڈ پریشر متوازن رہتا ہے اور جسم میں نمکیات کی زیادتی کا اثر کم ہوتا ہے۔ گوشت کھانے کے بعد 20 سے 30 منٹ کی چہل قدمی بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے میں مدد دیتی ہے۔